چورن نیوز، چورن نیوز اعلیٰ عرصہ شریف حضرت قطب الاقطاب حید عروس بن حسین الحید عروس رحمۃ اللہ علیہ کی تمام مراسم صندل اور عرس کی تمام تقاریب کا آج بروز اتوار اختتام ہوا، جس کا آغاز 21 دسمبر سے ہوا تھا، جو صندل مالی بیت العید عروس خانقاہ عید عروسیہ فتح دروازہ سے نکل کر بارگاہ عید عروسیہ درگاہ خطے صالحین صندل مالی پیش کیا گیا. پھر وہاں پر عرس مبارک کی جو تقریبات کا پہلے دن اختتام عمل میں آیا، دوسرے دن یعنی 22 دسمبر کو بروز ہفتہ بعد نماز مغرب محفل قصیدہ بردہ شریف، محفل سماع اور پھر دیگر نعت خوانی اور خطابات کی بعد وہ محفل کا بھی اختتام عمل میں آیا. پھر آج تیسرے روز بعد نماز فجر سے ختم قرآن کی مجلس جو منعقد تھی، اس کے بعد ذکر اللہ شریف اور پھر دیگر ثنا خوانۂ رسول کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت حبیب عید عروس بن حسین عید عروس رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں نذرانۂ عقیدت و محبت مناقب و نعت خوانی کے ساتھ اس مجلس کا بھی، اور اسی کے ساتھ سیدنا حبیب مجتبیٰ بن جعفر عید عروس حفظہ اللہ جانشین سیدنا حبیب عید عروس رحمۃ اللہ علیہ کی دعا کے ساتھ ان 3 روزہ تقاریب کا آج اختتام عمل میں آیا. اس عرس شریف میں شہر کے دیگر مختلف علاقوں کے علاوہ اضلاع سے اور ارض دکن کی مختلف مقامات سے اور پھر ہندوستان بھر سے دیگر مقامات سے مریدین و متقیدین کی شرکت عمل میں آئی. ان کے علاوہ اطراف و اکناف عالم سے مریدین جو عرس شریف کی خصوصیت اور اس کی برکات سے مستفید ہونے کے لیے حضرت حبیب عید عروس رحمۃ اللہ علیہ کے عرس شریف میں شرکت کے لیے خصوصی طور پر ان کی آمد و رفت کا سلسلہ تھا، وہ بھی آج سب اپنی حاضری حبیب مجتبیٰ بن جعفر عید عروس حفظہ اللہ کی دعاؤں کے ساتھ وہ ان تمام برکات اور اسرار کو اپنے ساتھ سمیٹتے ہوئے وہ اپنے اپنے مقامات کی طرف مراجعت کر رہے ہیں. اور اسی تمام تقاریب کے ساتھ عرس شریف 54 سالہ عرس شریف آج اختتام کو پہنچتا ہے.